پاکستان تحریک انصاف کے ممبر صوبائی اسمبلی پی ایس 112 ایڈیشنل سیکرٹری جنرل کراچی ملک سر بلند خان کی اسمبلی فلور پر بلدیہ کی آواز بلند، بجٹ سال 2024 میں سندھ حکومت کی نااہلی۔ آج بجٹ کے حوالے سے بہت اہم اجلاس ہے اور میرا حلقہ بلدیہ ٹاؤن سے شروع کروں گا۔ ایم پی اے ملک سر بلند خان، میرا حلقہ بلدیہ ٹاؤن پی ایس 112، اتنے اس بجٹ میں آج تیسری ٹرم ہے، پیپلز پارٹی کی وفاق میں بھی حکومت، اس کے باوجود میرا حلقہ بلدیہ ٹاؤن 10A کے پانی سے محروم ہے، وہاں پر پانی کا انفراسٹرکچر بالکل نہیں۔ ایم پی اے ملک سر بلند خان، نہ ہی اس بجٹ میں رکھا گیا لوگ پانی کے لیے ٹینکر کا استعمال کرتے ہیں اور لوگ پانی کی بوند بوند کے لیے ترس رہے، لیکن اس دفعہ بھی سندھ حکومت نے ہمارے حلقے کے لیے کوئی بھی میگا پروجیکٹ پانی کا وہاں نہیں رکھا، نہ ہی مجھے اس پورے بجٹ کی کتاب میں کوئی پانی کی نئی لائنوں کے لیے اسکیمیں نظر آئی ہیں، جبکہ وہاں آبادی جو ہے وہ زیادہ تر لوگ غریبوں پر مشتمل ہیں۔ اسپیکر صاحب، یہ بہت اہم مسئلہ ہے پانی کا جس پر آج لوگ پریشان ہیں، بڑے مہنگے ٹینکر کے ذریعے پانی خرید رہے ہیں ایم پی اے ملک سر بلند خان، لیکن وہاں پینے کا پانی میسر نہیں۔ اسپیکر صاحب، میرے حلقے میں اسکول برائے نام 2-4 اسکول پرانے زمانے کے بنے ہوئے ہیں جو کھنڈرات کا منظر پیش کر رہے ہیں، اس میں ٹیچرز بھی نہیں ہیں، ہرنچیا آ کے بیٹھے ہوتے ہیں۔ تو میں گزارش کرتا ہوں آپ کے توسط سے، سی ایم سے جو بجٹ انہوں نے ایلوکیٹ کیا ہے، اس میں بلدیہ کے لیے نئے اسکولوں کا کوئی میں نے نہیں دیکھا کہ کوئی نام ہو نئے اسکول کے، اور پرانے اسکول کو ریہیبلیٹیٹ کرنے کے لیے کوئی چیزیں میں نے نہیں دیکھی ہیں۔ تو میری ایک گزارش ہے کہ ایک تو بلدیہ ٹاؤن کے لیے پانی کی نئی لائنوں کے لیے بھی پیسہ رکھا جائے، پانی کے لیے پمپنگ اسٹیشن کے لیے بھی رکھا جائے، اور جو ہمارے اسکول ہیں جو اس وقت کھنڈرات کا منظر پیش کر رہے ہیں، ان کے لیے بھی نئے فرنیچر، نئے ٹیچرز، اور ہر یونین کونسل کی سطح پر کم از کم ایک اسکول ضرور ہونا چاہیے جس میں ہمارے بچے پڑھ سکیں، کیونکہ پاکستان ترقی نہیں کر سکتا اس وقت تک جب تک ہم ہیومن ڈیولپمنٹ نہ کریں، اپنے بچوں کو تعلیم سے آشنا نہ کریں۔ یہ ہماری ذمہ داری ہے، ہمارا فرض ہے کہ اپنے بچوں پر ہیومن ڈیولپمنٹ کریں، اپنے بچوں کو تیار کریں تاکہ وہ پڑھ لکھ کر آگے بڑھیں گے، اس ملک اور قوم کی خدمت کر سکیں۔ لیکن افسوس کے ساتھ ہمارا حلقہ بلدیہ ٹاؤن اس ساری چیزوں سے محروم ہے۔ اسپیکر کی توجہ میں ایک طرف اور کرانا چاہتا ہوں، جس طریقے سے یہاں پر تعلیم کے لیے، ہمارے حلقے کے لیے پیسہ نہیں رکھا گیا، اسی طریقے سے صحت کے لیے بھی نہیں رکھا گیا۔ کم از کم ہمارے بلدیہ میں ایک ہارٹ کا ہاسپٹل بن رہا ہے، 2010 سے اس پہ کام جاری ہے، آج 2024 ہو گیا، وہ ہاسپٹل کمپلیٹ نہیں۔ تو میں سی ایم صاحب سے، آپ کے توسط سے، پورے ہاؤس سے، ہمارے یہاں کے جو ہیلتھ منسٹر ہیں ان سے، اس ہاؤس کے توسط سے میں یہ گزارش کرتا ہوں کہ وہ جو ہارٹ کا ہاسپٹل ہے اس سال تقریباً کمپلیٹ کے بالکل آخری مراحل میں ہے، اسی سال 2024 میں وہ کمپلیٹ ہو، تاکہ وہاں کے لوگوں کو، جو ہارٹ کا ہاسپٹل ہے، کارڈیو، وہاں آنے پر کافی ٹائم لگتا ہے، 1.5-2 گھنٹے لگتے ہیں، مریض اسٹیبل نہیں ہو پاتا، تو اس کے لیے خصوصی طور پہ اس ہاسپٹل کو بھی آپریشنل کیا جائے۔ فل فور اس کے لیے پیسہ تو ہمیشہ رکھا جاتا ہے لیکن اس پہ عمل نہیں ہو پاتا۔ اس طریقے سے ہمارے پاس رشید آباد میں ڈسپینسری، ہمارے پاس میرے حلقے کے مختلف یونین کونسل میں ایک آدھ ڈسپینسری ہے، لیکن بہت ناپید ہے، غریب آبادی ہے، ہم چاہتے ہیں کہ وہاں ہر یونین کونسل کی سطح ڈسپینسری ہمارے پاس میرے حلقے بلدیہ ٹاؤن کے مختلف یونین کونسل میں بنے۔